बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल सफ़र और ज़फ़र में आप सबको खुश आमदीद। तो जनाब, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने फ़जर की नमाज़ अदा की है। तो फ़जर की नमाज़ जो है वो मैंने हरम की जो न्यू एक्सटेंशन है वहाँ पर अदा की थी। तो उसके बाद अभी मैं इस साइड पर, यानी कि ये जो क्लॉक टावर वाली साइड है, उस तरफ आ गया हूँ। अगर आपने मेरी पिछली 2 वीडियोज़ नहीं देखी तो उनको भी ज़रूर देखिएगा। तो वहाँ पर मैंने लंदन से अपने जद्दा तक का सफ़र, और फिर जद्दा से मैंने किस तरह हरमैन ट्रेन लेकर मक्का तक का सफ़र किया, और फिर मक्का के स्टेशन से, यानी कि ट्रेन स्टेशन से जो शटल सर्विस है वो आपने किस तरह लेनी है। तो तमाम जो तफासील हैं वो उन दोनों वीडियोज़ में मौजूद हैं, उनको ज़रूर देखिएगा। और मज़ीद आगे बढ़ने से पहले जिन व्यूअर्स ने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलती रहें। ये देखें जनाब, यहाँ पर बड़े बड़े से ये पंखे लगे हुए हैं और उनमें से पानी की फव्वार निकल रही है। और ये पानी की फव्वार जब आप पर पड़ती है तो बहुत ही फ़रहत का और राहत का, सुकून का एहसास होता है। तो अभी मैं अंदर दाखिल होने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि मैं मताफ़ तक पहुँच सकूँ और फिर तवाफ़ कर सकूँ। तो अंदर जाने के लिए अभी कई गेट्स पर मैं गया हूँ, लेकिन वो मज़ीद आगे भेज रहे हैं और कहते हैं कि 79 नंबर जो गेट है वहाँ से आप उम्रा के लिए अंदर दाखिल हो सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं 79 नंबर गेट के सामने पहुँच गया हूँ। तो रमज़ान मुबारक के महीने में उम्रा करने का बेहद अजर व सवाब है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हैं और उनका मफ़हूम ये है कि जिसने रमज़ान मुबारक के महीने में उम्रा अदा किया तो उसको उतना ही सवाब मिलेगा जितना कि एक हज का सवाब होता है। यानी कि इसका ये मतलब नहीं है कि आपके हज का जो फ़र्ज़ है वो अदा हो गया। अगर किसी पर हज फ़र्ज़ है तो ज़ाहिर है उसने वो करना ही है, लेकिन उम्रा करने का सवाब आपको उतना ही मिलेगा जितना कि एक हज करने का सवाब है। सुभान अल्लाह। तो काफ़ी लंबा चक्कर काट कर मुझे यहाँ पर आना पड़ा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी ही देर में अभी मैं 79 नंबर गेट के थ्रू मस्जिदुल हराम में उम्रा अदा करने के लिए दाखिल हो जाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अंदर दाखिल हो गया हूँ और ये आप देख सकते हैं कि सामने पिलर्स पर मुताफ तक जाने के लिए ये साइंस बने हुए हैं, तो आप इनको फॉलो करते जाएं। तो एक बात मैं आपको यहाँ पर बताता चलूँ कि आने से पहले मैंने नुस्क जो ऐप है वहाँ से उम्रा का परमिट लिया था। तो उस पर जो आपका टाइम होता है वो आपसे पूछते हैं, तो मैंने ये वाला टाइम ही लिया था 6 से 8 के दरमियान। लेकिन यहाँ पर किसी ने मुझसे परमिट के बारे में नहीं पूछा। मेरा ख़्याल है कि आजकल तो यहाँ पर परमिट की जो है कोई चेकिंग वगैरह नहीं हो रही, लेकिन रूल्स जो हैं वो तब्दील होते रहते हैं। तो बेहतर है कि आने से पहले जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है इसके बारे में वो आप लेकर ही यहाँ पर आएँ। तो इंशाल्लाह थोड़ी ही देर में अभी काबा दिखाई देगा। तो मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन मैं थोड़ी देर में इसको बंद कर दूँगा ताकि जब काबा पर मेरी पहली नज़र पड़े तो मैं दुआएं वगैरह कर सकूँ। तो आपने भी इस बात का ध्यान रखना है कि आप जब अंदर दाखिल हों तो अपनी नज़रें जो हैं उनको झुका कर रखें। मतलब चलते वक्त आपको इतनी झुकाएँ कि आसानी हो, आपको रास्ता भी दिखाई देता रहे, ताकि काबा जब आपको सामने दिखाई दे तो आप काबे पर जो पहली नज़र पड़ती है उस वक्त आप दुआएं कर सकें। जैसे ही आप सीढ़ियों से नीचे उतरते हैं तो सामने आपको खाना काबा का बहुत ही खूबसूरत व्यू दिखाई देता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर मैंने दुआएं की हैं। जैसे ही मेरी नज़र खाना काबा पर पड़ी थी, वो जितने भी लोगों ने दुआओं के लिए कहा था तमाम के लिए दुआएं की हैं। और इसके अलावा मैंने तमाम लोगों के लिए, तमाम उम्मत मुसलमान के लिए दुआएं की हैं। तो अल्लाह ताला हम सब को यहाँ पर आने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, मेरी जो दुआएँ हैं उनको कबूल फ़रमाए। और जितने भी व्यूअर्स हैं तमाम को अल्लाह ताला ये मौका अता फ़रमाए कि वो यहाँ पर आकर उम्रा कर सकें, अल्लाह के घर की ज़ियारत कर सकें। आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुताफ़ में पहुँच गया हूँ और सामने थोड़े ही फासले पर सब्ज़ रंग की लाइट्स हैं। और ये जो लाइट्स हैं बिल्कुल ये हजर अस्वद की सीध में है, और यहीं से फिर आपने अपना जो तवाफ़ का चक्कर है वो स्टार्ट करना होता है। और यहाँ पर मर्द हज़रात के लिए ज़रूरी है कि अपना वो दायां कंधा जो है उससे एहराम को हटा दें। सुभान अल्लाह। ये देखिए जनाब, खाना काबा का बहुत ही खूबसूरत मंज़र। तो बिल्कुल मैं इसके नज़दीक गया था। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मौका मिला कि मैं खाना काबा को हाथ लगा सकूँ, वहाँ पर दुआएं की हैं। अल्लाह ताला मेरी दुआओं को कबूल फ़रमाए। तो काफ़ी ज़्यादा रश है और अभी सूरज जो है थोड़ी ही देर में निकलने वाला है, लेकिन उम्मीद है कि उस वक्त तक मेरा जो
طواف ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ الحمدللہ یہ میرا آخری چکر ہے۔ تو یہاں پر ایک ٹپ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ جب آپ کا طواف کا چھٹا چکر ہو اور آپ خانہ کعبہ کے کافی قریب ہیں تو بہتر یہ ہے کہ اسی وقت آپ آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا باہر کی طرف آنا شروع کر دیں۔ اس طرح یہ ہوگا کہ جب آپ کا چکر کمپلیٹ ہوگا، 7واں چکر کمپلیٹ ہوگا، تو بالکل آپ جو ہے وہ باہر کی جانب آ چکے ہوں گے۔ کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ بعض لوگوں کا جب طواف مکمل ہوتا ہے تو وہ خانہ کعبہ کے نزدیک ہوتے ہیں، تو پھر وہیں سے وہ بالکل سیدھا باہر نکلنا شروع کر دیتے ہیں، دھکم پیل ہوتی ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ پہلے سے ہی آپ تھوڑا تھوڑا باہر نکلنا شروع کر دیں تاکہ جب آپ کا طواف کمپلیٹ ہو تو بالکل آپ باہر نکلنے کے قریب ہوں۔ الحمدللہ سورج نکلنے سے پہلے ہی طواف کا مرحلہ مکمل ہو گیا ہے۔ یہ دیکھیے بہت ہی خوبصورت منظر ہے خانہ کعبہ کا۔ تو یہاں پر ابھی ظاہر ہے کہ روزہ ہے تو زمزم وغیرہ تو نہیں پی سکتے، تو یہاں سے ابھی میں نوافل ادا کروں گا اور پھر سعی کی جانب جاؤں گا، جہاں پر پھر صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنی ہے۔ الحمدللہ نوافل بھی ادا ہو گئے ہیں۔ تو جب آپ کا طواف ختم ہو جاتا ہے، جو مرد حضرات جو ہیں ان کو پھر اپنا دایاں کندھا جو ہے اس کو باہر نکالنے کی احرام سے ضرورت نہیں ہے، آپ اس کو دوبارہ ڈھانپ سکتے ہیں۔ اور یہاں پر بہت ہی زیادہ رش تھا کیونکہ آج جمعے کا دن ہے، اور جمعے کے دن خاص طور پر یہاں پر رمضان المبارک کے مہینے میں بہت ہی زیادہ رش ہوتا ہے۔ اور پھر صبح کا وقت ہے، زیادہ تر لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ صبح کے وقت ہی فجر کی نماز کے بعد یہ جو طواف کا مرحلہ ہے، عمرہ کا جو مرحلہ ہے، اس کو ادا کر لیں۔ ابھی میں سعی کی جانب جا رہا ہوں، یہ راستہ جو ہے یہاں سے سعی کی جانب جاتا ہے، اور انشاءاللہ پھر میں تھوڑی دیر میں سعی کروں گا۔ تو جیسے ہی آپ طواف مکمل کرتے ہیں تو تھوڑے ہی فاصلے پر آپ کو پھر یہ نشانات اور سائنز وغیرہ لگے ہوتے ہیں جہاں پر لکھا ہوتا ہے کہ یہ والی جو جگہ ہے یہ سعی کی جانب جا رہی ہے۔ تو سعی میں آپ نے صفا اور مروہ کے درمیان 7 چکر لگانے ہوتے ہیں۔ صفا سے آپ سٹارٹ لیتے ہیں تو پھر آپ کا جو 7واں چکر ہے وہ مروہ پر جا کر ختم ہوتا ہے۔ تو یہ دیکھیں جناب، یہ ہے صفا کی پہاڑی، اور یہاں سے پھر آپ اپنا چکر جو ہے وہ سٹارٹ کرتے ہیں، پہلا چکر۔ تو پہلے آپ یہاں پر جا سکتے تھے، پہاڑی کے اوپر بھی کئی لوگ چڑھے ہوئے ہوتے تھے، لیکن ابھی یہاں پر انہوں نے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بیریئرز لگا دیے ہیں، لیکن بہرحال آپ یہ شیشے کے اندر سے اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہاں سے ابھی صفا سے میں اپنے پہلے چکر کا آغاز کروں گا۔ تو ایک بات میں یہاں پر آپ کو بتاتا جاؤں کہ میں بالکل مختصراً آپ کو یہ عمرے کے تھوڑے سے مراحل بتا رہا ہوں، اس کے بارے میں جو تفاصیل ہیں، آپ نے کس موقع پر کیا کیا پڑھنا ہے، تو اس کے بارے میں جو بھی آپ کا مسلک ہے، جو بھی آپ کا فقہ ہے، اس کے مطابق آپ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، انٹرنیٹ پر اویلیبل ہیں، کتابیں وغیرہ پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہاں پر بالکل میں مختصراً جو اس کے مراحل ہیں وہ صرف بتا رہا ہوں، اس کی جو باقی تفاصیل ہے کہ آپ نے کیا کیا کرنا ہے تو وہ آپ اپنے اپنے جو مسلک ہے، فقہ ہے، اس کے حساب سے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرتے ہوئے ہم حضرت حاجرہ کی اس سنت کو زندہ کر رہے ہوتے ہیں جب انہوں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیاس کو بجھانے کے لیے صفا اور مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان 7 چکر لگائے تھے۔ تو یہاں پر سعی کرتے ہوئے چشم تصور میں ذرا اس منظر کو بھی دیکھیے جب انہوں نے لک و دک صحرا میں یہاں پر 7 چکر لگائے تھے۔ تو ابھی تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایئر کنڈیشنڈ ہے، چھت بھی ہے، لیکن تصور کیجئے کہ اس وقت یہاں پر کس طرح کا ماحول ہوگا۔ تو ایک بات میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ یہاں پر جو سعی ہے وہ آپ ایک سے زیادہ فلورز پر کر سکتے ہیں۔ میں ابھی گراؤنڈ فلور پر سعی کر رہا ہوں، لیکن جو اوپر والے فلورز ہیں وہاں پر بھی آپ سعی کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ ایک فلور ہے، وہاں پر الیکٹرک سکوٹرز بھی آپ کو مل جائیں گے، تو اگر کوئی ضعیف ہے، بیمار ہے، تو وہ ان سکوٹرز کی مدد سے صحیح کر سکتا ہے۔ اور بالکل یہی صورتحال جو ہے وہ طواف کی بھی ہے، وہ بھی آپ اوپر والے فلورز میں کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے بھی آپ کو الیکٹرک سکوٹر جو ہیں یا ویل چیئر جو ہیں وہ مل جاتی ہیں۔ تو الحمدللہ میرے 7 چکر ابھی پورے ہونے والے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھیے کس قدر یہاں پر رش ہے۔ تو یہاں پر سعی کے دوران ایک جگہ پر، تھوڑی سی جگہ پر گرین لائٹس ہوتی ہیں چھت پر، تو یہ وہ جگہ ہے جہاں پر مرد حضرات نے تھوڑا سا تیز واک کرتے ہوئے یا تھوڑا سا آپ کہہ لیجئے کہ بھاگتے ہوئے گزرنا ہوتا ہے۔ تو خواتین کے لیے نہیں ہے، صرف مرد حضرات نے وہاں سے تھوڑا سا تیز گزرنا ہوتا ہے۔ تو ابھی تھوڑی ہی دیر میں میرے یہ چکر مکمل ہو جائیں گے اور میرا یہ جو دوسرا مرحلہ ہے عمرہ کا یہ بھی ادا ہو جائے گا۔ تو یہ دیکھیں جناب، ابھی میرے 7 چکر مکمل ہو گئے ہیں، اور یہ ہے مروہ کی پہاڑی۔ تو جس طرح کی پہاڑی ہوتی ہے ویسی تو نہیں ہے،
ظاہر ہے وقت کے ساتھ ساتھ اس کا حجم جو ہے، اس کا جو سائز ہے وہ کم ہو گیا ہے، تو تقریباً ابھی یہ فلیٹ ہی ہے اور یہاں پر آپ جا بھی نہیں سکتے۔ یہ تھوڑی سی جگہ ہے جہاں سے ابھی میں گزر رہا ہوں، تو یہ ہے وہ جگہ جہاں پر کہ مروہ کی پہاڑی واقع ہے۔ کبھی میں باہر جاؤں گا، اپنا جو سر ہے وہ منواؤں گا اور پھر میرا جو عمرہ ہے وہ انشاءاللہ مکمل ہو جائے گا۔ ابھی میں باہر آ گیا ہوں اور ابھی میں الگ کرواؤں گا، یعنی کہ اپنے بال منواؤں گا اور اس کے بعد انشاءاللہ میرا عمرہ جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ تو میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سب کو یہ سعادت نصیب فرمائے کہ وہ یہاں پر آ کر عمرہ ادا کر سکیں، آمین۔ اور آگے بھی بہت ہی اچھی ویڈیوز آنے والی ہیں، میں اپنی یہاں پر جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، تو ساتھ رہیے گا۔ اور جن ویورز نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔